آسٹریلوی صحافی کا بھارت کو کرارا جواب۔ پی ایس ایل فائیو کے میچ میں 1992 کے ورلڈ کپ کی پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی شرٹ میں ملبوس یہ سچن کون ہے؟ ڈینس ڈوز کا سوال۔ تفصیلات کے مطابق سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پیغام دیتے ہوئے آسٹریلیا کے صحافی ڈینس ڈوز نے ایک تصویر شیئر کی جس میں وہ پی ایس ایل فائیو کے ایک میچ میں بیٹھے ہوئے اور انہوں نے پاکستان کی 1992 کی ورلڈ کپ کی شرٹ پہنی ہوئی ہے۔ انہوں نے اس شرٹ پر لکھوایا ہے سچن کون ہے۔ ان کی اس تصویر پر شائقین نے بہت زیادہ دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ ایک صارف نے لکھا کہ یہ بھارت کو آگ لگانے کے لیے کافی ہے۔ انہوں نے اس تصویر پر ایک پیغام میں لکھا جس میں ان کا کہنا تھا کہ میں سوچن غلط لکھا ہے۔ واضح رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کا دورہ کیا تھا جس میں وہ ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ خطاب کے دوران وہ بھارتی کھلاڑیوں کے نام غلط لیتے رہے تھے، جس کا مذاق اڑاتے ہوئے آسٹریلوی صحافی نے بھی کہا ہے کہ یہ سوچن کون ہے۔